أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما لا يجوز من اللعب والمزاح. الأدب المفرد کے درس میں آج ہم جس عنوان سے یا جس باب سے شروعات کرنے جا رہے ہیں وہ باب امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہ مقرر کیا، کھیل کود اور مذاق میں کون سی باتیں جائز نہیں ہیں. انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے زندگی جینے کا جو ادب سکھایا ہے ان میں سے زیادہ تر آداب انسان کے اپنے روز مرہ کے معمولات سے متعلق ہیں. اب انسان انسان سے ملتا ہے تو ہنسنا بولنا، ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا، یہ زندگی کا ایک حصہ ہے. تو اسلام ہمیں اس کا بھی ادب بتاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بھی سکھایا ہے کہ کسی کے ساتھ مذاق کرتے ہوئے ہم کس حد پر رکیں اور کس حد سے پہلے تک ہم مذاق کر سکتے ہیں، اور کون سی ایسی حد ہے جسے ہم مذاق میں بھی پھلانگ نہیں سکتے، اس حد سے آگے نہیں جا سکتے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث روایت کی ہے، ایک ہی حدیث روایت کی اس باب میں، حسن درجے کی روایت ہے. اس روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا یأخذ احدکم متاع صاحبہ لاعبا ولا جاد، تم میں سے کوئی آدمی اپنے ساتھی کا سامان مذاق میں بھی نہ لے، سنجیدگی کے ساتھ بھی نہ اٹھا لے. فَإِنْ أَخَذَ أَحَدُكُمْ عَصَى صَاحِبِهِ فَلْيَرُدَّهَا إِلَيْهِ، اگر کسی نے لیا بھی ہے تو اس کو چاہیے کہ پہلی فرصت میں اسے واپس لوٹا دے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا ہے؟ کسی بھی آدمی کا سامان واقعی لے لینے کے مقصد سے، اٹھا لے جانے کے مقصد سے آدمی اٹھا لیتا ہے تو یہ چوری ہے. لا علمی میں کسی کو بتائے بغیر اس کا سامان اٹھا کر لے جانا یہ چوری ہے، اور اس سے اسلام نے منع کیا. کئی بار آدمی سامان اس لیے اٹھاتا ہے، اس کا مقصد چوری نہیں ہوتا، لیکن وقتی طور پر اس چیز کو غائب کر کے سامنے والے کے ساتھ مذاق کرنا چاہتا ہے، تھوڑی سی اپنی خوشی کا، اس کی خوشی کا سامان مہیا کرنا چاہتا ہے بسا اوقات. تو اسلامی شریعت نے کہا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کسی کے ساتھ اس کا ساز و سامان لے کر مذاق نہ کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے واقعات پیش آئے. ایک نابینا صحابی کی جو لاٹھی ہوتی ہے، ایک صاحب نے لے لی، دوسرے ایک ساتھی نے اٹھا لی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما، اس لیے کہ ایک نابینا آدمی کی لاٹھی اس کا بہت بڑا سہارا ہوتی. ویسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی بھی آدمی کا سامان لے کر آدمی کو جو ہے مذاق نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کسی نے لیا ہے تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ پہلی فرصت میں اسے واپس لوٹا دے. اب ہمارے ہاں آپ عام طور پہ جانتے ہیں کہ ہنسی مذاق میں ایسا ہوتا ہے، کسی کا سامان لیا چھپا دیا، گھر میں ہوتا ہے کہ گھر میں آپ دیکھتے ہیں کسی کا سامان رکھا، اٹھا کر چھپا دیتے ہیں. اب وہ پریشان پورا گھر ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، ہر جگہ پوچھتے، ہر کسی سے پوچھتے پھر رہے ہیں. اسلام نے ایسا مذاق کرنے سے منع فرمایا. اس حدیث سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو مسئلہ مستنبط کیا، جو مسئلہ وہ بتانا چاہتے ہیں، وہ یہ کہ آپ سامنے والے کے ساتھ وہ مذاق کریں جس مذاق میں اس کو تکلیف نہ پہنچے. یعنی ہنسی مذاق میں آپ کو اس حد پہ رکنا چاہیے جہاں سامنے والے کو تکلیف ہوتی ہے. اب ظاہر بات ہے میں کوئی چیز گم گئی میری، میں پریشان رہوں گا، اب بعد میں لوٹا دیں گے مجھے، لیکن جب تک ملے گی نہیں تب تک میں ذہنی تکلیف میں رہوں گا، ذہنی پریشانی میں رہوں گا. اور اسلام یہ ادب سکھاتا ہے کہ مذاق میں بھی کسی کو ایسی ذہنی پریشانی سے دوچار کرنا جائز نہیں. اور اگر کوئی آدمی مذاق نہ کر کے سچ مچ اٹھا لے تو یہ تو اور زیادہ بڑا مسئلہ ہے.
تو جس مذاق میں سامنے والے کو تکلیف پہنچے ایسا مذاق اسلامی شریعت کی نظر میں درست نہیں. اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مذاق سے منع فرمایا. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے سماج میں ہنسی مذاق کے معاملے میں لوگ حدوں کو پھلانگ جاتے ہیں اور اس کے نتیجے میں لڑائی جھگڑے کی نوبت آتی ہے. یہ اسلامی آداب کی پابندی نہ کرنے کا نتیجہ. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو توقع نہیں ہوتی, میں سمجھا وہ خاموش رہے گا, برداشت کر لے گا. نہیں, آپ کو جب معلوم ہے کہ اس مذاق سے کسی کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے تو آپ ایسا نہ کریں. کئی بار ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ بھئی وہی مذاق میرے ساتھ کرے تو میں تو برداشت کر لوں گا. ہو سکتا ہے آپ کے لیے وہ قابل برداشت ہوگا, لیکن جو معیار ہے وہ آپ نہیں ہے, معیار سامنے والا انسان. ایک بات سے آپ کو تکلیف نہیں ہوگی لیکن مجھے تکلیف ہو سکتی ہے, ایک بات آپ کے لیے معمولی ہوگی لیکن میرے لیے معمولی نہیں ہوگی. تو آپ جس کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں اس آدمی کا اعتبار کر کے معاملہ کریں گے کہ اگر کسی بات سے اس کو تکلیف پہنچتی ہے ہم وہ کام نہیں کریں گے. تو ہنسی مذاق میں بھی اسلامی شریعت نے ضابطہ یہ دیا ہے کہ آپ ہنسی مذاق کرتے ہوئے خیال رکھیں کہ سامنے والے آدمی کو تکلیف نہ ہو. ہاں, بغیر تکلیف کے وہ بھی خوش ہوتا ہے, آپ بھی خوش ہوتے ہیں, وہ بھی مزہ لیتا ہے, آپ بھی مزہ لیتے ہیں. اسلامی شریعت میں چھوٹ ہے جب تک کہ آپ لوگ ہنسی مذاق میں کسی حرام کام کا ارتکاب نہ کریں. تو اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہی مسئلہ بتایا کہ کسی آدمی کے ساتھ مذاق کرتے ہوئے کن آداب کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے. اس کے بعد کا عنوان ہے دوسرا باب, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے مقرر کیا ہے وہ یہ کہ باب الدال علی الخیر, باب خیر کی طرف رہنمائی کرنے والے, اچھائی کی طرف راستہ بتانے والے کا بیان. کیا بتانا چاہتے ہیں اس باب کے ذریعے؟ سب سے پہلے ہم اس مسئلے کو سمجھ لیتے ہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہ باب مقرر کر کے یہ بتایا ہے کہ مسلمان کو ہمیشہ ایسا ہونا چاہیے, ایک سلیقہ ایک ادب مسلمان میں یہ ہونا چاہیے کہ اگر میں کسی آدمی کا بھلا نہیں کر سکتا ہوں تو کم سے کم کسی اور جگہ سے اس کا بھلا ہو سکتا ہے تو اس طرف رہنمائی کر دوں. میں مدد نہیں کر سکتا تو کوئی مدد کرنے والا ہو میرے علم میں اس کی طرف رہنمائی کر دوں. میں خود اس کے ساتھ اچھائی نہیں کر سکتا تو جو اس کے ساتھ اچھائی کر سکتا اس کی طرف رہنمائی کر دوں. مجھ سے کسی نے کچھ مسئلہ پوچھا, میں نہیں جانتا دین کا مسئلہ, میں کسی جانکار کی طرف اس کی رہنمائی کر دوں. الدال علی الخیر, تو زندگی میں ایک ادب یہ بھی ہمیں آنا چاہیے کہ بہت ساری نیکیاں ہم خود کر نہیں سکتے لیکن کرنے والوں تک رہنمائی کر سکتے ہیں. تو ایسی نیکیوں کو پانے کا بھی ایک سلیقہ ہونا چاہیے اور ایسی رہنمائی کرنے والا ایک طبیعت ہونی چاہیے, اور یہ ادب لوگوں کے معاملات میں ہونا چاہیے کہ ہم دوسروں کے کام آئیں. خود کام نہیں آ سکتے تو جو جن کے ذریعے ان کا کام نکل سکتا ہے ان تک ان کی رہنمائی کرنے کی کوشش کریں. یہ بھی ایک ادب ہے معاملات کا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہی باب مقرر کیا. اس باب میں حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث امام بخاری نے روایت کیا, صحیح سند کے ساتھ آئی. یہ کہتے ہیں کہ جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. فقال انی ابدع بی فحملنی, تو اس آدمی نے آ کر کہا کہ اللہ کے نبی میری سواری جو ہے وہ تھک کر ناکارہ ہو چکی ہے, لہذا آپ مجھے نئی سواری دے دیجئے جس پہ سوار ہو کر میں آگے جا سکوں. پرانے زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ لوگ سواریوں پہ سفر کیا کرتے تھے, بسا اوقات موسم کے اثرات سے یا غیر متوقع طور پر جانور ایسے ہو جاتا آگے ہی نہیں بڑھ پاتا, بس اس کو اب آپ اس کو جو ہے آگے لے کر نہیں جا سکتے. اب کوئی اور راستہ بھی نہیں تھا کہ آپ اسے اٹھا کر لے جاتے ہیں, آپ کا سفر بھی طے کرنا. عربوں میں ایسی صورتحال کو ابدعا کہتے ہیں. ابدعا بھی کا مطلب یہ کہ میری سواری ناکارہ ہو گئی. فحملنی, اللہ کے نبی مجھے سوار کر دیجئے, یعنی کوئی اونٹ دے دیجئے. بیت المال میں جو اونٹ ہوتے ہیں مسلمانوں کا مال ہے, تو کوئی اونٹ دے دیجئے جس پہ میں سوار ہو کے آگے جا سکوں. قال لا اجد, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی نہیں ہے میرے پاس, یعنی بیت المال میں یا میرے پاس نہیں ہے تمہیں اونٹ دینے کے لیے. ولیکن ایتی فلانا فلعلہ ان یحملک, لیکن ایک کام کرو تم فلاں صاحب کے پاس چلے جاؤ, ہو سکتا ہے تمہیں وہ کوئی اونٹنی کوئی سواری دے دیں. فاتاہ فحملہ,
تو وہ صحاب وہ آدمی جن کی طرف اللہ کے نبی نے رہنمائی فرمائی تھی ان کی طرف گئے، ان کے سامنے جا کر مسئلہ رکھا تو انہوں نے سواری دے دی. فَأَتَ النَّبِيَ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَأَخْبَرَهُ، تو وہ صاحب آئے اور آ کر کہا کہ اللہ کے نبی آپ نے جن کے پاس بھیجا تھا ان کے پاس میرا کام ہو گیا، انہوں نے مجھے سواری دے دی. فَقَالَ مَنْ دَلَّ عَلَى خَيْرٍ فَلَهُ مِثْلُ أَجْرِ فَاعِلِهِ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت کہا کہ جو آدمی کسی خیر کی طرف اچھائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے راستہ بتاتا ہے تو وہ خیر کے کرنے والے کے جیسا اس کو بھی اجر ملے گا، جو رہنمائی کرتا ہے اس کے جیسا خیر کے کرنے والے کے جیسا رہنمائی کرنے والے کو بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتا ہے. تو اس باب میں سب سے پہلے تو یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ نبی علیہ السلام کے پاس ایک صحابی جب آ کر یہ پوچھ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کئی بار آپ کے پاس مدد کی استطاعت نہیں ہوتی. اللہ کے نبی حالانکہ بیت المال آپ کے پاس ہے لیکن بر وقت آدمی کی مدد کرنے کے لیے اللہ کے نبی کے پاس کچھ نہیں، تو آپ نے کیا کیا؟ رہنمائی فرما دی. اب یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر اس صحابی نے ان کو اونٹ نہیں دی تو اللہ کے نبی نے گویا بتایا کہ دیا انہوں نے ہے لیکن رہنمائی میں نے کی ہے تو میں بھی گویا اس میں برابر شریک ہوں اجر کے اندر، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. البتہ یہاں ایک مسئلہ ہمیں جو ہے سمجھنے کی ضرورت ہوگی، وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو کہا مثل اجر فاعلی، کرنے والے کے جیسا اس کو بھی اجر ملے گا، تو کیا اس کے برابر اجر ملے گا یا اللہ کے نبی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھئی نیکی کرنے والے کو بھی اجر ملے گا اور ریکی کی طرف رہنمائی کرنے والے کو بھی اجر ملے گا؟ اہل علم کے پاس یہ دونوں باتیں ہیں. امام نووی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جو آدمی نیکی کرتا ہے اس کا جو ثواب ہے اس کو پورا پورا ثواب ہے، اس کے اجر میں کمی کیے بغیر رہنمائی کرنے والے کو بھی اللہ اجر دیتا ہے لیکن یہ اجر نیکی کرنے والے کے برابر نہیں ہوتا. مثل اجر فاعلی ہی کا مطلب یہ ہوا کہ فاعل نیکی کرنے والے کو جس طرح اجر دیا جاتا ہے اسے محروم نہیں کیا جاتا، ویسے ہی اس آدمی کو بھی اجر دیا جاتا ہے، ویسے بھی اس آدمی کو اجر دیا جاتا ہے. لیکن وہیں دوسرے اہل علم میں سے بقیہ لوگوں نے کہا کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس لفظ میں جب گنجائش نکلتی ہے اور اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے تو یہ امید رکھنی چاہیے کہ جیسا اجر اس کو ملے گا ویسا ہی اتنا ہی اجر رہنمائی کرنے والے کو بھی ملے گا. یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. البتہ یہاں بعض اہل علم نے یہ قید لگائی، یہ بتایا کہ رہنمائی کرنے والے کی نیت جو ہے واقعتاً ثواب کمانے کی ہو، واقعتاً مدد کرنے کی ہو، واقعتاً کسی کے کام آنے کی نیت ہو، جان چھڑانے کی نیت سے آدمی کہتا بھئی ان کے پاس چلے جاؤ تو آپ نے رہنمائی تو کی، اب آپ نے جان چھڑانے کے لیے کسی کا نام بتا دیا وہاں کام نکل گیا آپ کو اجر نہیں ملے گا اس لیے کہ آپ نے مدد کرنے کی نیت سے کام نہیں کیا، آپ تو بس پیچھا چھڑانا چاہتے تھے، یا آپ نے جو ہے اسے یہ سمجھا کہ بھئی دوست ہے دوستی کا حق ہے اس لیے اس کے پاس بھیج رہا ہوں، رشتہ دار ہے رشتہ داری کا حق ہے اس لیے بھیج رہا ہوں، یا یہ کہ اس پر جو ہے یوں سمجھیے کہ آپ نے کسی اور مقصد سے جو نیت ہے مدد کرنے کی نیت ثواب کی نیت ایک مومن کی مشکل میں کام آنے وہ جو نیت ہے وہ نیت ضروری ہے. یہ بعض اہل علم نے کہا اور اکثر ایسا ہوتا ہے دیکھیے کہ کئی مرتبہ ہمارے سامنے نیکیاں ایسی بھی آتی ہیں جو ہم نہیں کر سکتے لیکن کسی نیکی کرنے والے کی طرف بھیج کر ہم کما سکتے ہیں، لیکن ہم یہاں غلطی کرتے ہیں اپنا دامن جھاڑ لیا نہیں بھائی مجھ سے نہیں ہو سکتا بس ختم، جبکہ آپ چاہیں تو کوشش کر سکتے ہیں تھوڑی بہت، ہمیشہ نہیں لیکن بعض اوقات کر سکتے ہیں کہ شاید فلاں کے پاس آپ کا مسئلہ حل ہو جائے، شاید فلاں جگہ سے آپ کا کام نکل آئے، آپ رہنمائی کر سکتے ہیں، یہ کرنا چاہیے. تو اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو بات بتانی چاہی وہ یہی ہے کہ مسلمان کو یہ ادب بھی آنا چاہیے، سلیقہ بھی آنا چاہیے کہ بسا اوقات آپ اور ہم اپنے بھائی کی خود مدد نہیں کر سکتے تو جو مدد کرنے والا ہو سکتا ہے اس کی طرف رہنمائی بھی کریں. یہ جو ہے اس باب میں ہم اور آپ کو بتایا گیا ہے. تیسرا باب جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے وہ ہے باب العفو والصفح عن الناس، درگزر کرنا اور لوگوں سے اعراض کرنا، درگزر کرنا اور لوگوں سے اعراض کرنے کا بیان. میں نے جیسے ابھی آپ کے سامنے ایک بات کہی کہ انسان انسان کے ساتھ مل کر ہی ان کے درمیان بس کر ہی زندگی آگے بڑھا سکتا ہے، اور یہ بات طے ہے کہ ہمیشہ سامنے والے سے آپ کو راضی کرنے والی ہی باتیں نہیں ہوتی، کئی مرتبہ آپ کو ناراض کرنے والی باتوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے.
ہر دو آدمی کے درمیان ایسی بات ہو سکتی ہے کہ 10 دن میں 9 دن آپ کو میں راضی کر رہا ہوں تو 1 دن ناراض بھی کر ہی سکتا ہوں. انسانی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے یہ رکھا ہے کہ میں صحیح بھی ہوتا ہوں تو آپ ناراض ہوتے ہیں اور میں غلط بھی ہو کر آپ کو ناراض کر سکتا ہوں. انسانی طبیعتوں کا جو فرق اللہ نے رکھا ہے اس کے نتیجے میں ناراضگی کے اسباب کا پیدا ہونا یہ انسانی زندگی کا، انسانی سماج کا، انسانی معاشرے کا لازمی حصہ ہے. تو اسلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہاں دو عادتیں بڑی اہم ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سامنے والا آدمی اگر اپنی غلطی مانتا ہے، اپنی کمی کا، قصور کا اعتراف کرتا ہے، تب بھی ہمیں جو ہے اس کے عذر کو قبول کر لینا چاہیے. اور سامنے والا بسا اوقات اپنی غلطی مانتا نہیں، اسے احساس بھی نہیں ہے یا وہ مانتا بھی نہیں ہے، تب بھی ہمیں اسے معاف کر کے چلنے کا سلیقہ آنا چاہیے. یہ دونوں باتیں دیکھیں بڑی اہم ہیں. یہ باتیں عام طور پر ایک چیز کیا ہوتی ہے کہ ہمارے سماج میں یہ ہوتا ہے کہ جو معافی مانگے ہم اس کو معاف کر دیتے اور جو نہ مانگے عام طور پر نہیں ہوتا. اور کئی بار اس کے الٹ بھی ہوتا ہے کہ ایک آدمی اپنی کمی کا اعتراف کر لیتا ہے ہم تب بھی معاف کرنے تیار نہیں ہوتے. نہیں تو نے کیا کیوں یہ بتا بھائی، ہو گئی غلطی. نہیں تو نے کیا کیوں یہ بتا. یہ دونوں موقف جو ہے یہ ادب کے خلاف ہے. اسلام نے جو ادب ہمیں دیا ہے وہ یہ کہ معاملات میں اگر کسی آدمی سے کمی بیشی ہو کہ کوئی عذر پیش کرتا ہے تو آپ اس کے عذر کو قبول کر لیں، اس کے عذر کو قبول کر لیں. کب تک؟ اہل علم نے اس کا ضابطہ رکھا کہ جب تک آپ کے معاف کرنے، درگزر کرنے سے اس آدمی کے سرکش ہو جانے کا امکان نہ ہو، اس آدمی کے مزید بگڑنے کا امکان نہ ہو، اس آدمی کے اور زیادہ اپنی غلطی میں آگے بڑھنے کا امکان نہ ہو. اب یہاں آپ اسے تو معاف کرنا چاہتے لیکن اسے بگاڑنا نہیں چاہتے، یہ الگ مسئلہ. یہ بڑی اہم اور نازک بات ہے جسے ہم کو اسی نزاکت کے ساتھ سمجھنا چاہیے. تو کسی سے کمی ہو گئی، مان لیجئے معاملات میں ہمارے درمیان کچھ کمی بیشی ہو گئی، پہلی صورت یہ ہے کہ اس آدمی کو اعتراف ہو کہ ہاں آپ کے حق میں مجھ سے کمی ہوئی، نظر انداز کر دیجئے، مان گئے وہ اپنی غلطی تسلیم کر لیا، ہو گئی بات ختم کر دیں. اب یہاں آپ اصرار نہ کریں کہ نہیں تم آؤ معافی مانگو، تم آؤ تم لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر اعلان کر، یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے. دوسری چیز، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی غلطی کر رہا ہے اسے احساس نہیں، اور بسا اوقات احساس دلانے پر بھی ماننے تیار نہیں ہوتا ہے. آپ اگر دیکھتے ہیں کہ معاملات کب کی بات ہے، نظر انداز کیا جا سکتا ہے، نظر انداز کریں پھر بھی. تیسری صورت یہ ہوتی ہے کہ ایک آدمی کو آپ دیکھ رہے ہیں غلطی کیا ہے اور اس کو تنبیہ آپ نے کی، بتایا، وہ مان نہیں رہا ہے، اور اس کو درگزر کرنے میں شر کا، فتنے کا اور ڈر ہے کہ وہ اگلے کا، تیسرے کا اور نقصان کرے گا، چوتھے کا کرے گا. یہاں آپ معاف کیے بغیر اگر اس آدمی کی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں تو پھر یہ درست ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. تو یہاں جو باب امام بخاری نے بتایا معاملات کی دنیا کا بڑا اہم ادب ہے، العفو والصفح عن الناس، لوگوں کا عذر قبول کر لینا اور کبھی عذر نہ ہو تو درگزر کر دینا، یہ بھی ایک بہت بڑا ادب ہے جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کل 3 روایتیں نقل کی، تینوں کی تینوں صحیح روایتیں. کیا روایتیں، کیا حدیثیں، میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. سب سے پہلی روایت جو ہے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں. مشہور قصہ ہے کہ ان یہودیتن اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بشات مسمومہ، یہودی عورت نے نبی علیہ السلام کے پاس زہر آلود بکری پیش کی، یعنی بکری کے گوشت کو زہر میں ڈبو کر یا زہر ملا کر وہ اللہ کے نبی کو مہمان نوازی کے طور پر پیش کی. فَأَكَلَ مِنْهَا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھایا. فَجِئَ بِهَا، پھر اس خاتون کو پکڑ کر لایا گیا. فَقِيلَ أَلَا نَقْتُلُوهَا، صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی اس کو قتل نہ کر دیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا لا، کہا کہ قتل مت کرو. قال فما زلت اعرفها في لهوات رسول الله، حضرت فما زلت اعرفها، فما زلت اعرفها في لهوات رسول الله. حضرت انس ابن مالک کہتے ہیں کہ اس کے بعد آپ کی وفات تک بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تارق تھا، یعنی اندر کا جو حصہ جو اوپر نرم گوشت ہوتا ہے حلق کے قریب قریب، اس میں میں جو ہے اس زہر کے اثرات دیکھتا تھا. یعنی اہل علم نے لکھا ہے کہ وہ اکثر جو ہے وہ سرخ ہو جاتا تھا، اکثر جو ہے اس میں جس کے آج کی زبان میں کہیں وہ انفیکشن کے اثرات جو ہے نظر آتے تھے. یہ جو ہے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر رہے ہیں. اس واقعی میں، اس حدیث میں واقعہ مختصر ہے،
واقعہ مختصر ہے اور تفصیل اس کی دوسری روایتوں میں یوں آئی ہے کہ یہودی عورت نے زہر آلود گوشت اللہ کے نبی کو پیش کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نوالا لے کر ابھی آپ نے منہ میں رکھ کے چبایا تھا, نگلے نہیں تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی آپ چبا ہی رہے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محسوس ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک اور صحابی تھے, ان کا نام ہے بشر ابن براء ابن معرور. بشر ابن براء ابن معرور اس وقت تک وہ نوالا نگل چکے تھے, اس وقت تک وہ نوالا نگل چکے تھے. اب وہ نوالا نگل چکے, اللہ کے نبی کو پتا محسوس ہو گیا کہ زہر آلود ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ یہودیہ کو بلاؤ کر لاؤ. بلا کر اسے پوچھا گیا تو اس نے اعتراف کر لیا, مان لیا کہ ہاں میں نے اس میں زہر ملایا ہے. تب صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی قتل نہ کر دیں اس کو, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قتل مت کرو, چھوڑ دو. لیکن حضرت بشر ابن براء ابن معرور جو ہیں وہ جو کھا چکے تھے, تھوڑی دیر کے بعد ان کا انتقال ہو گیا, اس زہر سے ان کی وفات ہو گئی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس عورت کو قتل کروا دیا قصاص میں. تو یہ جو بات حضرت انس کہہ رہے ہیں یہ پہلے مرحلے کی ہے. اگر آپ اس کو یوں سمجھیں کہ ایک عورت نے اللہ کے نبی کے ساتھ بھی معاملہ کیا, بشر ابن معرور کے ساتھ بھی معاملہ کیا, بشر ابن معرور کو جو زہر سے اس نے قتل کیا تھا اس کے بدلے میں قتل کر دی گئی, لیکن بشر ابن معرور کے بجائے اللہ کے نبی کو قتل کرنے کی اس نے کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہو سکی, اب اس پر وہ سزا کی مستحق تھی, اس پر وہ سزا کی مستحق تھی, لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا, معاف کر دیا. یعنی اپنے حق کے معاملے میں اللہ کے نبی نے اس کو اس خاتون کو کہا چھوڑ دو, قتل مت کرو. یہاں سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ یہ مسئلہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی آپ کا نقصان کر رہا ہے اور آ کر غلطی مان رہا ہے تو آپ کو درگزر کرنا چاہیے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان پر حملہ کرنے والی خاتون کو اللہ کے نبی نے اپنے حق کے معاملے میں معاف کر دیا تھا, تو پھر دوسرے معاملات میں تو بدرج اولا معاف کیا جا سکتا ہے. یہ جو ہے اس واقعے سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے استدلال کیا ہے. دوسری حدیث جو اس سلسلے میں ملتی امام بخاری نے ہم اور آپ کے سامنے روایت کی ہے, یہ دراصل حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کا اثر ہے, یعنی ان کا اپنا قول ہے. کہتے ہیں وہب ابن کیسان کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو ممبر پر کہتے ہوئے سنا کہ انہوں نے یہ آیت پڑھی, خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. قرآن کی یہ آیت ہے جس میں اللہ نے کہا خذ العفو, آپ عفو و درگزر کو اپنائیے, عفو و درگزر کی جو صفت ہے جو اخلاق ہیں اسے اپنائیے, وامر بالعرف لوگوں کو نیکی کا حکم دیجئے, اچھائیوں کی تعلیم دیجئے, وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ جاہلوں سے اعراض سے کام لیجئے, جاہلوں کی برابری کرنے کے بجائے جاہلوں کو نظر انداز کر کے چلنے والا طریقہ اپنائیے. یہ آیت حضرت عبداللہ ابن زبیر نے ممبر پر پڑھی اور اس کے بعد کہا وَاللَّهِ مَا أَمَرَ بِهَا أَن تُؤْخَذَ إِلَّا مِنْ أَخْلَاقِ النَّاسِ. کہتے ہیں حضرت عبداللہ ابن زبیر کہ اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم کہ اس کو لیا جائے اپنایا جائے, اللہ نے حکم نہیں دیا مگر یہ کہ لوگوں کے اخلاق میں سے اپنایا جائے. کیا مطلب ہے اس کا؟ شارحین نے لکھا ہے کہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو مکہ کے لوگوں کی جو برائیاں تھیں ان سے روکا ہے ہمیشہ, اللہ نے ہمیشہ ان کی جو خرابیاں تھیں ان سے منع کیا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے عفو و درگزر کی صفت کو ان کے اندر سے اپنانے کا حکم دیا ہے. یعنی مشرکین مکہ کے جو غلط عادات تھے اتوار تھے ان سے روکا ہمیشہ, لیکن مشرکین میں سے بعض لوگوں کے اندر یہ خوبی تھی کہ وہ لوگوں کو معاف کیا کرتے تھے, درگزر کیا کرتے تھے, تو اللہ نے یہ کہا کہ تم عفو و درگزر کو اپناؤ. عبداللہ ابن زبیر کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم اللہ نے اگر یہ حکم دیا تو لوگوں کے درمیان رہ کر لوگوں کے اخلاق سے سیکھنے کا اللہ نے حکم دیا, تو انہوں نے کہا واللہ لا اخذنھا منھم ما صحبتم, اللہ کی قسم یہ اخلاق میں ان سے سیکھتا رہوں گا جب تک ان کے درمیان رہوں گا. اس حدیث میں پہلی بات تو یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ عفو درگزر کو اپنایا جائے, اللہ کا حکم ہے, اور اس حد تک اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا یہ مشرکین کے اندر جو ہزار برائیاں ہیں اور کچھ خوبیاں ہیں ان خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ بھی ہے, اور یہ خوبی اگر ان کے اندر ہے تو اس کو اپنا لو,
یہ خوبی ان کے اندر ہے تو اپنا لو. اور حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کہا جب تک ان کے اندر یہ خوبی ہے میں ان کے پاس سے یہ خوبی اپناتا رہوں گا. تو عفو و درگزر کی اہمیت کا جو ہے اس سے پتا چلتا ہے. اور باب کی جو سب سے آخری حدیث ہے وہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, صحیح حدیث ہے, فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علموا ویسروا ولا تعسروا, لوگوں کو سکھاؤ آسانیاں پیدا کرو مشکلات نہ پیدا کرو. وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ, اور جب تم میں سے کسی آدمی کو غصہ آئے تو اس کو چاہیے کہ وہ خاموشی اختیار کر لے. حدیث میں دو الگ الگ مسئلے. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو دین سکھاتے ہوئے کوئی بھی چیز سکھاتے ہوئے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں, ان کے لیے مشکلات نہ پیدا کی جائیں. ہمارے پاس ایک مزاج ہے کہ دین کے معاملے میں ہو کسی بھی معاملے میں ہر جگہ جو سختی نظر آتی ہم سمجھتے ہیں یہ دینداری ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے. اسلامی شریعت ہمیں بتاتی ہے کہ دین کے دائرے میں جتنی گنجائش نکلتی ہے اتنی آسانی کو اپنانا اصل یہ دینداری ہے. یہ بہت اہم بات ہے, اسے آپ یاد رکھیں. عام طور پر لوگ کیا سمجھتے ہیں, سختی, لوگوں کے ساتھ کسی بھی معاملے میں مضبوطی پکڑ, یہ جو بات کرتے ہیں نا کہ نہیں, ہمیشہ سختی والی بات پسند آتی, جس بات میں سختی ہو جس میں زور ہو یہی پسند کرتے ہیں. اللہ کے نبی کی طبیعت, آپ کا فیصلہ ایسا نہیں تھا. حتیٰ کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی اللہ تعالیٰ نے دو کام کرنے میں سے کسی ایک کو اختیار کرنے کا حکم دیا الا اختار ایسرہما, اللہ کے نبی نے ہمیشہ آسان کو ہی منتخب کیا. تو لوگوں کو سکھاتے پڑھاتے ہوئے مشکل چیزیں کر کے بتانا اور زیادہ مشکلات پیدا کرنا یہ دینداری نہیں ہے. شریعت کے دائرے میں, اسلام کے دائرے میں آسان سے آسان راستہ لوگوں کو دکھانا یہ دینداری ہے. علموا ویسروا ولا تعسروا. اب اس معاملے میں ہوتا کیا, افراط و تفریط ہے. کچھ لوگ آسانی کے نام پہ کیا کرتے ہیں معلوم ہے آپ کو, ان کی نظر میں جب کبھی کوئی مسئلہ آتا یہ مشکل ہو رہے, نہیں بھی دین آسان ہے چلو آسانی سے کر لو. یعنی لوگوں کو جو آسان لگے اسے دین بنا لیتے ہیں. نہیں, یہ دینداری نہیں ہے. اسلامی شریعت کا جو دائرہ ہے اس دائرے میں جتنی چھوٹ ہے اس چھوٹ کو اپنانا دینداری ہے. وہ چھوٹ سے باہر جا کر ہر چیز میں آسانی کو کہنا یہی دینداری ہے, نہیں یہ نہیں ہے. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں, یہ طریقہ ان کے پاس جب کبھی کوئی مشکل ہے, بھائی دین آسان ہے اللہ اتنی مشکل میں پڑھنے کا حکم نہیں دیا, کیا ضرورت ہے چلو کر لو آسانی سے. نہیں, ایسا نہیں. جو اسلام کا طے کردہ دائرہ ہے اس دائرے کے اندر آسانی تلاش کرنا, اس دائرے سے باہر جا کر اپنی طبیعت اپنی پسند اپنی مرضی اپنی رائے اپنی سوچ کے مطابق آسانی کو دین کا نام دے دینا یہ اسلامی شریعت کی نظر میں غلط ہے. اور آج یہی مسئلہ ہے کہ بہت سارے لوگ آسانی کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ اسلامی شریعت کے دائرے سے باہر جا کر ہر چیز میں آسانی. اسلام اتنا مشکل نہیں ہے, اتنی سختی اسلام میں نہیں ہے. یہ تو لوگ, مولوی, علماء یہ سختیاں پیدا کرتے ہیں, ایسا لوگ کہتے ہیں. اور وہیں اس کے برعکس کچھ لوگوں کا مزاج ہے کہ جب کبھی اگر جو ہے اختیار دیا جاتا ہے تو وہ سختی کو اپنانا چاہتے ہیں, سمجھتے ہیں یہ دینداری ہے. کہتے ہیں اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جتنی سختی ہو اتنی سختی اختیار کرو. نہیں, اسلام یہ چاہتا ہے کہ اسلام کے دائرے میں آپ کو جہاں آسانی ہو وہاں آسانیوں کو آپ پسند کریں. وہی بات اللہ کے نبی نے کہی علموا ویسروا ولا تعسروا, سکھاؤ لوگوں کو آسانیاں پیدا کرو مشکلات نہ پیدا کرو. اور دوسری بات کہی وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ, جب تمہیں سے کسی کو غصہ آئے نا تو خاموشی اختیار کر لیں. دنیا میں اس سے زیادہ کامیاب نسخہ نہیں ہے, آپ یقین کریں. جب آپ کو غصہ آ جائے نا تو آپ یوں سمجھیے کہ اپنے دانت پہ دانت جما لیں اور خاموش ہو جائیں. آپ اگر اپنے غصے پر قابو پانا چاہتے ہیں خاموشی سے بہتر کوئی علاج نہیں. اور آپ یقین کریں دوسروں کا تو دوسروں کا ہے, خود کا کئی طرح سے نقصان کرنے سے آپ بچ جائیں گے اگر غصے کے وقت اپنے آپ پہ قابو رکھنا آپ کو آ جائے, اپنے آپ پہ کنٹرول رکھنا آپ سیکھ لے جائیں. فلیسکت, خاموشی اختیار کر لے, اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی. گویا یہاں یہ مسئلہ بتایا جا رہا ہے کہ کئی بار سامنے والے کی جو غلطی ہوتی ہے نا اس غلطی سے آپ کو غصہ آتا ہے, طبیعی چیز ہے, انسان کی طبیعت میں یہ چیز ہے کہ ناپسندیدہ باتوں کو ناگوار چیزوں کو دیکھ کے غصہ آتا ہے. اس غصے کے وقت اپنے آپ پہ قابو میں رکھنا یہ اصل میں عبادت ہے, بہت بڑی عبادت ہے, اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑی نیکی ہے.
اور اپنے آپ کا اور دوسروں کا نقصان کرنے سے بچنے کا سب سے آسان راستہ ہے کہ ہم اور آپ خاموشی اختیار کر لیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو امام بخاری نے باب العفو والصفح عن الناس میں لا کر یہ بتانا چاہا کہ اصل میں لوگوں کو درگزر کرنے کے لیے آدمی کو جس چیز پہ کنٹرول چاہیے وہ غصہ ہے. جس آدمی کو اپنے غصے پہ قابو نہیں ہوتا وہ لوگوں کو معاف نہیں کر سکتا. جس کو اپنے غصے پہ قابو رکھنا آ جائے وہ آدمی لوگوں کو آسانی سے معاف کر سکتا ہے. یہی بات بتانے کے لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو اس باب میں ذکر کیا. آج کے درس میں ہم لوگ ان تین ابواب پر اپنی گفتگو کو روک لیتے ہیں. کئی ادب ہم نے سیکھے. اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو ان آداب کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.